السلام علیکم. جشن کی بہت بہت مبارکباد اور ہمارے بڑے ہی محترم بڑے ہی مشفق میرے پروفیسر ڈاکٹر ناصر نقوی صاحب کی بات میں کبھی کبھی اپنے بڑوں سے اپنے مشفقین سے بے سبب بھی معافی مانگنے سے انسان بڑا ہو جاتا ہے, تو میں تو ہمیشہ اپنے تمام بڑوں سے اصلاح کا طالب ہوں. حاضر کرتا ہوں. جس گھڑی دربار میں کھولی زبان سجاد نے, جس گھڑی دربار میں کھولی زبان سجاد نے, جس گھڑی دربار میں کھولی زبان سجاد نے, منکروں سے بھی کہلوا دی اذان سجاد نے. بہت اچھا. بھی کہلوا دی اذان سجاد نے, جس گھڑی دربار میں کھولی زبان سجاد نے, منکروں سے بھی کہلوا دی اذان سجاد نے, منکروں سے بھی کہلوا دی اذان سجاد نے. اور اس نے مطلب دیکھیے گا کہ قصر بیعت میں دیا ایسا بیان سجاد نے. اختر بھائی, قصر بیعت میں دیا ایسا بیان سجاد نے, ختم کر دی بیعتوں کی داستان سجاد نے, ختم کر دی بیعتوں کی داستان سجاد نے, ایک قدم بھی چل نہیں سکتا ہے بیعت کا سوال, ایک قدم بھی چل نہیں سکتا ہے بیعت کا سوال, حشر تک اب ڈالتی ہے بیڑیاں سجاد نے, حشر تک اب ڈالتی ہے بیڑیاں سجاد نے, ایک قدم بھی چل نہیں سکتا ہے بیعت کا سوال, حشر تک اب ڈالتی ہیں بیڑیاں سجاد نے. شیر دیکھیے گا بزرگ آصف بھائی, دیکھیے, کربلا سے شام تک درکار تھا زور علی, کربلا سے شام تک درکار تھا زور علی, فوج غازی نے سنبھالی کارواں سجاد نے, فوج غازی سنبھالی کارواں سجاد نے, فوج غازی نے سنبھالی کارواں سجاد نے, مسند شاہی کو دونوں نے کیا ہے تار تار, مسند شاہی کو دونوں نے کیا ہے تار تار, رنگ زینب نے اڑایا دھجیاں سجاد نے, رنگ زینب نے اڑایا دھجیاں سجاد کرتا ہوں, مسند شاہی کو دونوں نے کیا ہے تار تار, مسند شاہی کو دونوں نے کیا ہے تار تار,
رنگ زینب نے اڑایا دھجیاں سجاد نے، رنگ زینب نے اڑایا دھجیاں سجاد نے۔ پیغام کے طور پر شعر حاضر کر رہا ہوں۔ فرش مجلس پر سیاست مت کرو اس کے لیے، فرش مجلس پر سیاست مت کرو اس کے لیے، سنیے ادا، فرش مجلس پر سیاست مت کرو اس کے لیے، عمر بھر جھیلی ہے کتنی سختیاں سجاد نے، عمر بھر جھیلی ہے کتنی سختیاں سجاد نے، فرش مجلس پر سیاست مت کرو اس کے لیے، فرش مجلس پر سیاست مت کرو اس کے لیے، عمر بھر جھیلی ہے کتنی سختیاں سجاد نے، عمر بھر جھیلی ہے کتنی سختیاں سجاد نے، زندگی بھر مدحتے آلے محمد کر وسیم، زندگی بھر مدحتے آلے محمد کر وسیم، کر دیا ہے تیرے لہجے کو رواں سجاد نے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔